वालेकुम, मैं हूं सलमान खान अपने YouTube चैनल SK25 टेक्निकल से आज एक बार फिर एक न्यू इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हूं। व्यूअर्स, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल के ज़रिए अपने YouTube चैनल के लिए जो थंबनेल बनाना चाहते हैं वो आप किस तरह बनाएं। तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को ये मोबाइल में अपने वीडियो के लिए थंबनेल किस तरह बना सकते हैं, तो ये सारा तरीका मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा। वीडियो एंड तक लाजमी देखें ताकि वीडियो को स्किप नहीं करना। जो प्रोसीजर जो तरीका मैं आपको बताऊंगा तो आप फॉलो करें। इंशाल्लाह आप अपने मोबाइल के ज़रिए अपने YouTube वीडियो के लिए आप थंबनेल बहुत आसानी के साथ बना सके। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से एक ऐप्स को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है PixArt। इसको आप इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद अपने मोबाइल में इसको ओपन करें। ओपन करने के बाद इसका कुछ प्रोसीजर है, वो कुछ तरीक़ाकार है, उसको आप सिर्फ फॉलो करना है। तो आप हमारे साथ रहे, वीडियो एंड तक लाजमी देखें। तो इसमें जो तरीक़ाकार आप लोगों को बता रहा हूँ वो फॉलो करें। तो ये ओपन हो गया। ये ओपन होने के बाद ये प्लस वाली निशान है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ एक पेज सेलेक्ट करना है, नीचे आना है और ये यहाँ नीचे आने के बाद ये फेक कैनवस चिल लिखा है, इस पे क्लिक करें। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक पेज सेलेक्ट करना है। ये जो है ना, यहाँ पर लाजमी चीज़ क्या है, साइज़ है। अगर आप बड़ा बनाए, ये जो सेज आउट सेज बना दे अपना थंबनेल, ये थंबनेल का जो सेट सेज है, जो वीडियो को जो फिट सेज है, बिल्कुल बराबर सेज है, वो है 1280x750। ये जो है ये क्या है, ये यूट्यूब थंबनेल की साइज़ है। अगर ये साइज़ आपने यहाँ पर ये साइज़ ज़्यादा किया या कम किया तो आपका थंबनेल सही नहीं बनेगा। तो ये हमने सेलेक्ट किया है 1280x750। इसको सेलेक्ट करने के बाद ये वाली निशान जो है, इस पे क्लिक करें। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, तो यहाँ पर आपको कुछ भी यहाँ पर नहीं करना है। तो इस पे क्लिक करें। इस पे दोबारा क्लिक करने के बाद यहाँ जो नीचे एडिट इमेज है, इस पे आ जाए। इस पे आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ तरीक़ाकार करना है, कुछ प्रोसीजर्स करना है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसके बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जो ऐड इमेज है, ऐड इमेज, इसको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ब्लैक इमेज लेना है। तो जो भी हो, ब्लैक आपके पास ब्लैक बैकग्राउंड हो या नहीं हो, जो भी चीज़ हो उसको ले, इसको ऐड करें। यहाँ पे ऐड करने के बाद ये ब्लैक मैंने लिया है, इसको क्रॉप करें। इसको जो क्रॉप करने के आपके लिए ये से क्रॉप, आप इसको क्रॉप करें। ये आसानी के साथ ये ब्लैक वाली एरिया, इसे हाँ आप क्या करें, अगर आपके पास ब्लैक इमेज है तो वहाँ से आप करें। मेरे पास ब्लैक नहीं है तो इस वजह से मैं ये ब्लैक वाली एरिया क्रॉप कर रहा हूँ यहाँ से। तो ठीक है, आप वो वहाँ से भी कर सकते हैं, तो लेकिन मेरे पास है नहीं, तो इस वजह से मैं इसको ब्लैक एरिया, इस वजह से ये ब्लैक वाली साइज़ में क्रॉप कर रहा हूँ। तो ये मैंने क्रॉप किया, ठीक है। क्रॉप करने के बाद इसको आप थोड़ा सा, ठीक है, आप ऐसा करें, ठीक है। ये ब्लैक वाली एरिया को आप थोड़ा सा ऐसे छोटे करें। छोटे करने के बाद आप यहाँ पर सेट करें, ठीक है। बिल्कुल सेटिंग के साथ आप इसको लगाना है, ठीक है। मैंने इसको यहाँ पे सेट किए, तो ये मैंने सेट किया, ठीक है। इसके बाद जो यहाँ टिक वाली निशान है, इस पर क्लिक करें। इस पे क्लिक करने के बाद जो मज़ीद प्रोसीजर है वो बता रहा हूँ आपको। तो आपने यहाँ पर ब्लैक पट्टी ऐड की है। ब्लैक पट्टी ऐड करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर कुछ लिखाई करना है। तो इस ब्लैक पट्टी के ऊपर लिखने के लिए सबसे पहले यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करें। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप जो ब्लैक पट्टी पे लिखाई करते हैं तो आपके टेक्स्ट का कलर जो है ये सफ़ेद होना चाहिए। तो यहाँ पर आप किस लिए लिखाई करते हैं, जिस लिए आप वीडियो बनाना चाहते हैं वो लिखाई यहाँ पर आपको करना होगा। तो मैं मोबाइल में थंबनेल बनाना सीखे तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं इस हवाले से यहाँ पे लिखाई करूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखूँगा कि मोबाइल में
ٹھیک ہے، موبائل میں یہ میں نے لکھ دیا موبائل میں، ٹھیک ہے، یہ میں یہاں پر لے کے چلتا ہوں، یہاں میں نے لے کے آیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کو بالکل درمیان میں لکائی لگانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ کو ایک مزید یہاں پر کرنا کیا ہے، یہ جو اسٹاک ہے یہاں پر اس کا کلر کس طرح رکھنا چاہیے، یہ سفید والے کے ساتھ یہ والا کلر یہ اچھا نہیں لگے گا، تو یہ سفید ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ پر کلک کریں، یہاں پر کلک کرنے کے بعد آپ کو اس کا کلر جو ہے اسی طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے، زیادہ نہیں ہے لیکن معمولی سی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایک مزید کچھ لکھنا ہے، یہاں پر میں انگلش میں لکھوں گا تمبنل میں نے لکھ دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کلر میں کچھ ڈیفرنٹ رکھوں گا کیونکہ موبائل فون میں سے اس سے میں تھوڑا سا ڈیفرنٹ رکھوں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی اوپر لے کے جائے اور اس کا جو سائز ہے وہ تھوڑا سا بڑا کریں تاکہ یہ اور سے جو ہے مختلف نظر آئے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ بالکل آسانی کے ساتھ اس ایپس کے ذریعے بہت آسانی کے ساتھ یہ بنا سکتے ہیں، یہ بہت زبردست ایپس ہے فیس آرٹ، اس میں سب کچھ موجود ہے، جو بھی آپ اپنی ویڈیو کے ساتھ لگانا، اپنے تھمبنیل میں جو بھی چیزیں لگانا چاہتے ہیں، یا اس میں آپ کو اپنے موبائل کے لیے، اپنے یوٹیوب چینل کے لیے اپنی پروفائل ڈی پی بھی بنا سکتے ہیں، بہت آسان طریقے سے، بہت زبردست، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے یہاں پر ایڈ کیے، تو اس کے ساتھ میں اور مزید لکھائی کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں اردو میں لکھوں گا بنانا سیکھے، ٹھیک ہے، میں نے یہ لکھ دیا بنانا سیکھے۔ تو اس کو بھی میں یہ والی اس کو تھوڑا سا ٹھیک ہے، اور یہ میں بھی تھوڑا سا چھوٹا کروں گا کیونکہ واضح نظر آ جائے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے لکھ دیا یہاں پہ، اس کا بھی میں تھوڑا سا اس کا جو کلر بھی، ٹھیک ہے، تو اس کا کلر بھی میں تھوڑا سا اس طرح کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ یہ واضح نظر آ جائے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے لکھ دیا موبائل میں تھمبنیل بنانا سیکھے، تو یہ میں نے لکھ دیا، باقی پروسیس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ باقی آپ کو کرنا کیا ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو ایک اور بلو پٹی سلیکٹ کرنا ہے، جو مرضی ہے آپ جس طرح پٹی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، ایک بیک گراؤنڈ یہاں پر پھر سلیکٹ کریں، یہاں پر میں ایک بیک گراؤنڈ سلیکٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کے پاس گیلری میں ہے وہ بھی بہتر ہوگا کہ گیلری میں جو آپ کے پاس جو بیک گراؤنڈ موجود ہوتے ہیں نا وہ بھی اچھے ہوتے ہیں۔ تو یہاں سے میں ایک بلو بیک گراؤنڈ سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، مجھے بلو بیک گراؤنڈ چاہیے، ایک بلو بیک گراؤنڈ یہاں پہ میں ایک سلیکٹ کر رہا ہوں، آپ کا مرضی ہے جس طرح آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں ایک بلو بیک گراؤنڈ میں نے سلیکٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کو میں کراپ کروں گا تھوڑا سا، ٹھیک ہے، اس کو میں نے کراپ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو تھوڑا سا بڑا کر کے یہاں سے سیٹنگ کے ساتھ آپ کو یہاں پر اس طرح لگانا ہے، ٹھیک ہے، اور تو آپ نے اس کو سیز مناسب سیز کے ساتھ کاٹ کیا۔ تو باقی جو طریقہ کار ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کے اوپر آپ کو مزید جو لکھنا ہے اس پہ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بس یہ میں نے یہاں پر یہ پٹی سیٹ کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد آپ کی اوپر یہاں پر لکھنا ہے، جو میں تو اپنے ویڈیو کے لیے بنا رہا ہوں، لیکن آپ جو اپنی ویڈیو کے بارے میں جو بھی لکھتے تو یہاں پر میں اپنے یوٹیوب ویڈیو کے لیے جو میں تھمبنیل جس ویڈیو کے بارے میں جو تھمبنیل بنانا چاہتا ہوں، اس لیے میں لکھائی کر رہا ہوں یہاں پر۔ آپ جو آپ کی مرضی ہے جس حوالے سے آپ بنانا چاہتے ہو تو میں آپ اسی مطابق لکھائی کرے، ٹھیک ہے۔ تو میں
اپنے یوٹیوب پر ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے یہ تمبل بنا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو بنانے کے بعد آپ کو بڑا کرنا ہے، ٹھیک ہے، سیٹنگ کے ساتھ لگانا ہے، اور اس کو بھی تھوڑا سا بلیک کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے لگا دیا۔ تو اس کے بعد آپ کو ایک اور پروسیجر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو اس ٹک پن مارک پر ٹک کریں، ٹھیک ہے۔ ٹک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پر آپ کو ایک اور بیک گراؤنڈ سلیکٹ کرنا ہے۔ تو اس پہ یہاں پر کلک کریں، یہاں پر کلک کریں۔ ایک ریڈ کلر کی ایک بیک گراؤنڈ آپ کو اگر آپ کے پاس ہے تو یہاں سے آپ سلیکٹ کریں، ٹھیک ہے۔ گیلری میں نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ ڈاؤن لوڈ کریں اپنے پاس، ٹھیک ہے۔ ایک ریڈ کلر جو مختلف قسم کی آپ کو کیا ہونا چاہیے، آپ کے مختلف قسم کی جو ہے نا بیک گراؤنڈز ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تمبل بنانے میں کام آتے ہیں۔ تو یہ پیس آرٹ ہے، پیس آرٹ میں بہت سے کلرز آپ استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے ایڈ کیا، ٹھیک ہے۔ یہاں سے میں یہ ریڈ والی کلر کی جگہ جو ہے نا اس کو میں کراپ کروں گا۔ کراپ کرنے کے بعد اس کو آپ بالکل صحیح انداز سے اس کو کراپ کر کے آگے پیچھے سے چاروں طرف سے اس کو تھوڑا سا سیٹ کر کے بالکل یہ جو بلو والی بینر ہے اس کے نیچے لے کے آئے، بلو والا پٹی کے نیچے لے کے آئے، اور بالکل اس کو اب پھر شیپ اور بارڈر جو اس کا شیپ نہیں ہے اس کو تھوڑا سا گول کرے، بارڈر اس کا تھوڑا سا گول ہونا چاہیے، اور اس کی بارڈر کا جو کلر ہے نا یہ بھی تو تھوڑا سا سفید رکھنا چاہیے۔ تو یہ سفید کرے، ٹھیک ہے۔ پھر ٹک مارک پر کلک کرنے کے بعد اس کو بالکل تھوڑا سا چھوٹا کرے، یہ بلو والی پٹی سے تھوڑا سا چھوٹا رکھنا چاہیے کیونکہ یہ خوبصورت نظر لگے گا پھر۔ تو اس کے بعد آپ اس پر اوپر لکھائی کرے، تھوڑا سا لکھائی کرے، جو بھی مرضی ہے آپ کا، جو لکھنا چاہتے وہ لکھ دے۔ یہاں پر میں نے لکھ دیا تمبل بنانا سیکھے، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پر یہ تمبل جو پہلا لکھ رہا ہوں انگلش میں، اس کا کلر میں بلو رکھوں گا، ٹھیک ہے۔ بلو رکھنے کے بعد اس کو بالکل چاروں درمیان میں لگانا چاہتا ہوں، اور اس کا سائز بھی برابر رکھنا چاہیے۔ تو اس کو میں بالکل بیچ میں لگایا، اور اس کا جو بارڈر کلر ہے نا اس کو میں ختم کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کو ختم کرنے کے بعد مزید آپ کو لکھنا ہے اردو میں تو یہ اپنے لیے بینر بنا رہا ہوں، آپ کا مرضی ہے جو آپ اپنے لیے لکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں لکھوں گا بنانا سیکھے، تو یہ تمبل بنانا سیکھے، اس کے ساتھ یہ لکھاؤں گا، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے لکھ دیا، تو یہ ٹک مارک پر کلک کرے، پھر اس کو لے کے آئے بالکل، اور یہ دونوں کو بالکل سیٹنگ کے ساتھ لگائے تاکہ خوبصورت نظر لگے۔ تو اس کا کلر بھی آپ کو بلو کرنا چاہیے، اس کا کلر بھی آپ، اور یہ تمبل تھوڑا سا چھوٹے کرنے کے بعد یہ بنانا سیکھے میں نے اردو میں لکھا ہے، تو اس کا کلر بھی آپ کو مناسب کلر رکھنا ہے، یہ بلو کلر رکھے تاکہ خوبصورت نظر لگے۔ تو اس کا کلر بھی میں یہ دونوں کو سائز برابر کر کے اور اس کا کلر بھی بلو رکھوں گا تاکہ مزید جو پروسیس ہے آپ ویڈیو دیکھتے رہے، آپ کو میں بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کا کلر میں تھوڑا سا اس کے ساتھ سیم رکھوں گا کیونکہ اس کا کلر جو ہے اور پھر دونوں ایک جیسے لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کلر بھی میں بلو رکھوں گا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بالکل ابھی دونوں درمیان میں بالکل سیٹ نظر آئے گا۔ تو آپ کو بالکل احتیاط کے ساتھ اور آرام کے ساتھ بنانا ہے۔ تو یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس لیے آپ جلدی کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سیٹ ہو گیا، ابھی آپ کو مزید یہاں پر لکھنا ہے جو مرضی آپ جو چاہتے ہیں جس طرح لکھنا ہے لکھتے ہیں۔ میں نیچے اردو بھی لکھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں اردو میں ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ لوگوں کو بینر میں اور تمبل میں پتہ چلے گا کہ یار یہ ویڈیو اردو پہ ہے۔ تو نیچے میں اردو لکھوں گا، اس کا کلر بھی میں تھوڑا سا بلیک رکھوں گا تاکہ مختلف کلرز کے ساتھ آپ بینر بنائیں گے تو پھر اچھے لگے گا، تمبل اچھا لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا بھی فونٹس رائٹنگ کا جو سٹائل ہے وہ بھی میں چینج کروں گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں نے اس کو بالکل سیٹنگ کے ساتھ لگانا چاہیے تاکہ ایک جیسے لگے سارے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے بالکل درمیان میں لگا دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو اس کو سیٹ کرے اور اس کا جو فونٹ سائز ہے یہ بھی برابر کریں۔ برابر کرنے کے بعد آپ کو ایک اور کام کرنا ہے،
यहाँ पर आपको अगर आपके पास अपना PNG तस्वीर है, PNG पिक्चर है, PNG पिक्चर क्या होता है, जिसका बैकग्राउंड नहीं होते, इससे बैकग्राउंड रिमूव हो जाते, तो इसकी जिस तरह आप अपने इमेज से बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं तो इसका एप्स मैं आपको बताऊंगा, वो अपने मोबाइल में डाउनलोड करें और वो एप्स के ज़रिए आपको इंटरनेट के ज़रिए आपका इमेज से जो बैकग्राउंड रिमूव होगा, मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है, मैंने उससे बैकग्राउंड हटाए हैं। तो ये तस्वीर मैं यहाँ पर अपने बैकग्राउंड के साथ लगाना चाहता हूँ, ये वाला तस्वीर, इसको मैंने यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ इसको। तो अभी कुछ देर में ये सेलेक्ट हो जाएगा, ताकि मोबाइल थोड़ा सा रैम कमज़ोर है तो इस वजह से कमज़ोर है, तो इस वजह स्लो है। तो ये मैंने ये वाली तस्वीर यहाँ पर ऐड की है, ठीक है। तो अभी मैं अपने थंबनेल के साइड पे ये तस्वीर ऐड करूँगा, इसका बैकग्राउंड बिल्कुल नज़र नहीं आएगा। तो ये जो तस्वीर है ये PNG में कन्वर्ट है, ठीक है। आप भी अपना तस्वीर PNG में कन्वर्ट करके अपने पास सेव करें, ताकि थंबनेल बनाने के वक्त आपको काम आ जाए। तो ये तस्वीर बिल्कुल ये कोने में मैं लगाऊंगा, बहुत खूबसूरत लगेगा, मेरा तस्वीर इसके साथ बहुत अच्छा लगेगा ये थंबनेल के साथ। जब मेरे लोग मेरी वीडियो देखेंगे तो ये मेरा तस्वीर ये थंबनेल के साथ शो होगा। तो ठीक है, ये वाली तस्वीर मैं यहाँ पर बिल्कुल सेट करूँगा, बिल्कुल दरमियान और बिल्कुल जो फिट करके लगाऊंगा, ताकि थंबनेल में अच्छी से नज़र आ जाए। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से मेरी ये तस्वीर सेट हो गया, ठीक है। तो इसके बाद आप इसको ऊपर टिक मार्क पर क्लिक करें। टिक मार्क पर क्लिक करने के बाद तो आपका तस्वीर, आपका थंबनेल तैयार हो गया। फिर ये जो सेव वाली निशान है इस पर क्लिक करें और आपका थंबनेल आपकी गैलरी में सेव हो गया। तो यही तरीक़ाकार है थंबनेल बनाने का, और आप इस तरह अपने वीडियो के लिए थंबनेल बना सकते हैं। तो अभी हमें इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। थैंक यू सो मच। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो ज़रूर लाइक कीजिए, और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि हमारे हर नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बर वक्त पहुँच सके। और वीडियो आगे शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।